نعرہ رسالت سرکار قیامت جشن ابراہیم نبی نعرہ تکبیر شمار بڑے بڑے علماء ہوتے ہیں آپ کی تشریف فرما جس
موضوع پر، جس عنوان پر، جس ٹاپک پر، پر جس کا آپ جن سے جو سننا چاہتے ہیں، میرا یقین کہتا ہے کہ آدمی کو کرسی پر بیٹھ کر عنوان دے دیجیے، یہ وہ علماء ہیں جو فوری طور پر آپ کے عنوان کے حساب سے قرآن و حدیث کے حوالے سے مقبر گفتگو کر رہے ہیں. حضرت مفتی علی رضا صاحب کی بلا وقت زیادہ نہیں، تفصیلات کا بھی آپ کو کہ تقریر کا خلاصہ یہ تھا کہ آقا کے غلاموں کو میلاد منا لے دو، آقا کے غلاموں کو میلاد منا لے دو، سرکار کی آمد ہے راہوں کو سجا لے دو، غلاموں کو میلاد منانے دو، آقا کے غلاموں کو خوبصورت خطابت سنا ہے، اس میں آ گیا ہوں
لیکن فرق یہ ہوتا ہے میں وہاں پر میرے شامل ہے بات ہوتی ہے بس اپنے بزرگوں کے مکمل دعاؤں کو سامنے آ جاتا ہے جیسا سے لیتا ہوا آپ تک اپنی بھیڑی کا کچھ حال دے رہا ہوں ٹھیک ہے ہمارا کوئی سوال اور وہاں پر اس کی حویلی میں مصطفیٰ کا جلوہ ہے شیر سنے کیا اس کی حویلی میں مصطفیٰ کا جلوہ ہے اور اس کے آنگن میں قدسیوں کا پھبرا ہے اس کی حویلی میں مصطفیٰ کا جلوہ ہے اور اس کے آنگن میں قدسیوں کا پھبرا ہے نور کے سمندر میں چاند نور اترا ہے نور کے سمندر میں چاندنی اتر آئی چاند آملا کا جب بارہویں کو آیا چاند آملا کا بارہویں کو آیا ہے اور ہے کلام ربانی وصف شاہ لاسانی ہے کلام ربانی نعت شاہ لاسانی وقت وہاں کہیں آیا اور کہیں بے پاہا ہے وقت وہاں کہیں آیا اور کونا کونا عالم کا بولے چھان کر زمانے کو بولے بلبلے سدا چھان کر زمانے کو بولے بلبلے سدرا سرور دو عالم کا سانی ہے نسایا سرور دو عالم کا سانی ہے نسایا ہے اور مرتبہ ہے شیر میں جس میں وقت کے جزیروں کو کر دیا فنا جس نے بڑا خوبصورت سے دار مرتبہ کا وقت کے جزیروں کو کر دیا فنا جس نے وہ علی کا شہزادہ فاطمہ کا بیٹا ہے وقت کے یزیدوں کو کر دیا فنا جس نے وہ علی کا شہزادہ فاطمہ کا بیٹا ہے اور پرچم شریعت کو ہند میں جو لگایا پرچم شریعت کو ہند میں جو لہرایا دیش کا وہ راجا ہے وہ ہمارا خاجہ ہند میں جو لہرایا دیش کا وہ راجا ہے وہ ہمارا خاجہ ہے ارے شیر بابا کل حضرت مرزا پہ تھا وہاں بھی سرکاری والے سے بات کے دیوانے تھے ارے یہاں اپنے سرکار کی محبتوں کے نام کا بالا جب تک یہ ثابت کر رہے کہ الحمدللہ ہم دن کے اجالوں میں بھی نبی کی میراث سنیں گے رات کے سناٹے میں بھی نبی کا میراث سننے کا جذبہ ایک شیر اے بلاؤ سن لینا بھول کے بھی مت آنا اے بلاؤ سن لینا آنا اس بات کو آپ کو آنا پڑے گا
وارث کا یہ بھی ایک علاقہ ہے اور کون سا مختلف ہے گھراؤں کی سب میں آقا آپ کا آسان ہے گھراؤں کی سب میں کو بھی عطا کیجئے یہ بھی ایک ہوتا ہے یہ بھی ایک ہوتا ہے کم نماز کی پناہ میرے ساتھ اپنے سارے کائنات کے مرکز آقا نعمت مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت نو بہار شفاعت سید عالم نور مجسم جناب احمد مصطفیٰ محمد اپنے روح پیدا
اسلام کی دولت کو اپنے ہاتھوں میں سمیٹنے کے لیے لوح محفوظ تک نہیں کر سکتے تھے. اب ضرورت تھا کی پڑی, ضرورت تھا کی پڑی کہ کوئی ایسا ہو جو اس دولت کو وہاں سے لے کر اللہ کے بندوں تک پہنچا دے. اسلام کی دولت کو ہمارے آپ کے درمیان لے آئے. اچھا ایک بات سن لیجیے پہلے, ابھی ہم جشن میلاد مناتے ہیں, مسلمان لوگ پورے سال کے 12 مہینے تین طرح کی محفلیں چلاتے ہیں. ایک محفل میلاد, ایک محفل شہادت اور ایک محفل اس سے آرا سے اولیاء. تین طرح کی محفلیں چلاتے ہیں اور باقی بہت ساری محفلیں ہوتی ہیں لیکن خاص طور سے جو ہم اور آپ محفلیں چلاتے ہیں وہی تین ہیں. آج ہم انہیں تین چیزوں کے محور میں ہماری مدد ہو سکے گی. محفل میلاد ہم کیوں مناتے ہیں؟ اور محرم کے مہینے میں ذکر شہادت کی محفلیں کیوں سجاتے ہیں؟ اور جب بزرگان دین کے وصال کی تاریخ آتی ہے, چاہے سرکار غوث اعظم کا ہو, چاہے نبی نواز کا ہو, والد سے پاک کا ہو, امام عشق و محبت کا ہو, عبدالعزیز کا ہو, مقدم بہار کا ہو, چاہے سرکار سرکار ہی کا ہو, سب جب ان کے برسوں کی تاریخیں آتی ہیں تو محفلیں مناتے ہیں. یہ تین طرح کی محفلیں ہم اور آپ مناتے ہیں. میلاد کی محفل کیوں مناتے ہیں؟ اب پہلے ہم اس کو اپنے سامنے واضح کرتے ہیں کہ آپ نے سنا اسلام جو لوح محفوظ میں تھا, خالق کائنات, ہم کیسے جانیں گے کہ میرا رب ایک ہے؟ ہم کیسے جانیں گے کہ عبادت کے لاس صرف وہی ایک ہوتا ہے؟ ہم کیسے جانیں گے وہی روزی دینے والا ہے؟ ہم کیسے جانیں گے وہی موت و حیات دینے والا ہے؟ ہم کیسے جانیں گے دنیا میں زندہ رہ کر آخرت کا سامان فراہم کر رہا ہے؟ اس کے لیے ہمیں اسلام کی ضرورت پڑی. اب یہ اسلام اسلام کو مٹانے کے لیے کربلا کے میدان میں پہنچی ہے.
یزیدی آبی چلی گئی، نبی کا کرمہ پڑھنے والے نبی کے دین کو مٹانے کے لیے جب آگے بڑھے تھے تو مصطفیٰ کے شہزادے نے اپنے اولادوں کی قربانیاں پیش کر دی، اپنے بھتیجے اور بھانوں کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیے اور خود اپنی قیمتی جان راہ خدا میں شہید کروا کے اسلام کو مٹنے سے بچایا. تو جو احسان شناس ہوتا ہے اپنے محسنوں کو یاد کیا کرتا، جو احسان جانتا ہے احسان مانتا ہے وہ اپنے محسنوں کو یاد کیا کرتا ہے. ہم میلاد کے ذریعے محسن انسانیت کو یاد کر لیتے ہیں اور جب سے دل میں شہادت کے ذریعے ہم شہید
المحفوظ کتاب کا نام ہے۔ سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں ہر بارہ بارہ شریف کی بارہ تاریخ کو میں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد کرنا تھا۔ ایک دفعہ ایسا ہی ہوا، میں نے اپنے گھر کو سجایا، ڈیکوریشن کیا، آراستہ کیا اور سارے شام سے لے کر اپنے سرکار کی میلاد بن گیا۔ شہر کے لوگ آ رہے ہیں، علماء آ رہے ہیں، سلطانے آ رہے ہیں، سرور آ رہے ہیں، ہر ایک آ رہے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد کیا دیکھا، ایک بندر آیا، بندر آیا بڑے ادب کے ساتھ آیا، لوگوں نے مارنا چاہا، پھلانا چاہا، میں نے تو اسے مت روکو، جس طرح تم مصطفیٰ کے دیوانے ہو ویسے ہی مخلوقات بھی مصطفیٰ کے دیوانے ہیں، جیسے تم سے رسول سننے کے لیے تمہارے لیے دین رسول خود کی خطاب ہے، ویسے ان کے لیے بھی پریشان مت کرو۔ آپ فرماتے ہیں تو کہ جب تک ذکر رسول ہوتا رہا ادب کے ساتھ وہ بندر دروازے پہ کھڑا ہو کر مصطفیٰ کی میلاد سنتا رہا۔ اور جب میلاد پاک کا اقرار ہونے والا ہم لوگ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو گئے تو وہ بندر بھی ادب کے ساتھ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑا ہو گیا۔ السلام کے بعد دعا ہونے لگی تو اپنے انداز میں وہ دعا میں شریک ہو گیا اور دعا میں دعا کا خاتمہ ہو گیا، اتنی تقسیم ہونے لگی تو وہ بندر ادب کے ساتھ دعا ہی چلا گیا جدھر سے وہ آیا تھا۔ سرکار اعلی حضرت کا احساس ہے ذہن میں گردش کرنے لگے، زمین و سما تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنانا تمہارے لیے، یا رسول اللہ بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں سبا تمہارے لیے، بدن میں ہے چاہ تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، اور سیادت کل، عمارت کل، عنایت کل، امامت کل، ولایت کل، حکومت کل، خدا کے یہاں تمہارے۔ اور آگے بڑھے اسی بریلی شریف کے بغل میں ایک شہر گنج مراد آباد، وہاں بہت بڑے محدث اور بہت بڑے ولی گزرے، بہت بڑے ولی کے کہانی حضرت علامہ فضل الرحمان گنج مراد آباد، ہر سال بارش شریف کے موقع پر رسول پاک علیہ السلام کے محفل میلاد کو سجانے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے اور پوری مسجدوں کو، مدرسوں کو، سڑک کو آراستہ کرتے۔ اس زمانے میں الیکٹرسٹی نہیں تھی، موم بتی جلا کر چلانا کیا جاتا تھا، موم بتی جلا کر چلانا کیا جاتا تھا، تقریباً پورے مسجد میں 111 موم بتی جلا کر میلاد مصطفیٰ پڑھ رہے ہیں، محمد سے گھر کو رہا تھا بھائی ایسا کچھ جائے گا تو نہیں ہوتا ہے کہ رسول نے انتظام کیا گیا ہے، یہ سارا کام کیوں کیا گیا، یہ سب فضول خرچی ہے، نہیں کرنا چاہیے۔ محمد سے گھر کو رہا تھا بھائی نے کہا خرچی نہیں ہے بھائی، اللہ نے جن کے سرسے میں دیا ہے ان کی محبت میں رکا رہی ہے، جن کے سرسے میں اللہ نے دیا ہے انہی کے سرسے میں ہم رکا رہے ہیں، اور رب قرآن تمہارے باپ کے ساتھ فرماتا ہے لئی شکر کو نہ عزیز ہے نہ کن وہ ان کے پر تو ان کا ہمارا کی اثر ہی، اے بابا سنو اگر تم میری نعمتوں کا شکرانہ ادا کرتے رہو گے تو ہم تمہاری نعمتیں بڑھاتے رہیں گے، اگر تم ناشکری کرو گے تو دین کی نعمت بھی اونچی ہو جائے گی۔ تو میرے سرکار سے پڑھ کر اللہ کی کوئی اور نعمت ہو سکتی ہے کیا؟ وہ میرے سرکار وہ نعمت ہے جس کے بارے میں رب نے فرمایا لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا، اللہ نے مومنوں پر
کہ انہیں میں سے رسول کو مبعوث فرمایا. اللہ کی سبقت اللہ کی ذات ہے, زمین بھی اللہ کی رحمت ہے, آسمان بھی اللہ کی رحمت ہے, ہواؤں کا سمندر بھی اللہ کی رحمت ہے, ماں باپ اللہ کی رحمت ہے, زندگی کی بہار بھی اللہ کی رحمت ہے, مگر اللہ نے ان نعمتوں پہ احسان نہیں رکھلایا. کیوں؟ اس لیے کہ احسان بڑی نعمت پہ رکھلایا جاتا ہے. پتہ چلا کہ مصطفیٰ جامع رحمت کو جب دنیا میں مبعوث فرمایا میرے رب نے تو احسان کرتایا, اور احسان کرتا کر مومنوں کو فرمایا, مومنوں سے پھر میرے رب نے کہتا فرمایا, اے مومنوں تمہارے اوپر میرا احسان ہے. کیسا احسان؟ اس لیے کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کو سمجھ دے سکتا ہے. مگر یاد رکھنا, محبوب نہیں دیا کرتا, یہ تو دنیا والوں کا معاملہ ہے. میں خالق کائنات ہو کر میں نے تمہیں اپنا محبوب دے دیا ہے. ملے تو شکرانہ ادا کرتے رہو, اور جب تم شکرانہ ادا کرو گے تو نعمتیں پھٹے گی نہیں. اتنا خرچہ کرنے کے بعد سوچ سکتا ہے کوئی ہماری نعمتوں میں کمی ہو جائے گی, ہمارے پیسوں میں کمی ہو جائے گی, ہماری دولتوں میں کمی ہو جائے گی, مگر میرے رب کا فرمان کہتا ہے تم شکرانے کے لیے پرندوں کے لیے, فرشتوں کے لیے, ہوروں کے لیے, غلمہ کے لیے, مچھلیوں کے لیے,
بولو، مصطفیٰ نے روزوں کو بسایا ہے، مصطفیٰ نے دکھوں کو تہرایا ہے، مصطفیٰ نے یتیم کے سر پہ دست نبوت پھیرا ہے، مصطفیٰ نے بیواؤں کے اکثروں کے آنچل ڈالا ہے۔ جشن عید میلاد النبی کے موقع پر دواؤں کا ایک پیکٹ بنائیے، اگر بغل میں قریب میں کوئی ہاسپٹل ہے تو مریضوں کو لے جا کر کے یہ دواؤں کا پیکٹ دیجیے، اگر یہ نہیں ممکن ہو تو آپ پھلوں کا ایک پیکٹ بنائیے، مختلف طریقے کے پھلوں کا پیکٹ بنائیے اور جا کے بیماروں کو دیجیے، مریضوں کو دیجیے اور وہاں والوں کو کہہ دیجیے کہ رحمت عالم کا پر پھٹے ہیں، مصطفیٰ کا یوم میلاد ہے، جشن میلاد کے صدقے میں ہم مریضوں کی مدد کر رہے ہیں، مریضوں کی مدد کرنا رحمت عالم اور بھی کچھ کیجیے، اور بھی کچھ کیجیے۔ کیا کریں گے جشن میلاد کے موقع پر اگر کوئی آپ کے محلے میں یتیم بچہ ہے، غریب بچہ ہے، پڑھنا چاہتا ہے تو آپ اپنے جیب خاص سے اس غریب بچے کی پڑھائی کی کفالت اپنے سر پہ لے کر رحمت عالم علیہ السلام کے پیغام کو عام کرنے کی کوشش کی۔ کوئی غریب بچی ہے جس کی شادی نہیں ہو رہا تھا، ہمارے معاشرے میں جہیز کی لانت اتنے زور شور سے عام ہو گئی ہے کہ اب غریب تو غریب ہے، غریب طرح کی بچیاں بھی اپنے گھروں میں کنواری پہن کر سسکیاں لے کے آتی ہیں۔ ایسے عالم میں میرے بھائیوں رحمت عالم کی سیرت طیبہ پر عمل کرتے ہوئے آپ کسی غریب کی بچی کا سہارا بن جائیے، مدرسے میں تحفے کر دیجیے، مسجدوں میں مدد کر دیجیے، کسی شریف کی عمارت کر دیجیے، یہی رحمت عالم کا پیغام ہے۔ جشن عید میلاد النبی ایسے منانے ایسا بھی منانے کا طریقہ ہے، یہ بھی اس طریقے سے بھی منایا جاتا ہے، محفل میلاد کے ذریعے، لنگر کے ذریعے خوشی و مسرت کا اظہار کیا جاتا ہے، ڈیکوریشن کے ذریعے، لائٹنگ کے ذریعے، چھلوں کے ذریعے، اور یہ بھی میلاد النبی منانے کا طریقہ ہے، غریبوں کو دواؤں میں دوائیں دے کر کے، کمزوروں کو پھل پھول پتے کر کے، اور پڑھنے والے غریب بچے کو اسلام کی سچی محبت آئی اور اپنے پیغمبر سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عمل کرم ہو گیا، مہربانی ہو گئی، اے پیغمبروں تم جاؤ لوح محفوظ سے دین لے کر کے جاؤ، اپنے امتیوں تک پہنچاتے جانا، اے آدم تم چلا جا، اے ابراہیم تم چلے جا، اے نوح تم چلے جا، الیاس تم چلے جا، نبی تم چلے جا، یحییٰ تم چلے جا، تم اسلام لے کر کے اپنے امت تک پہنچاتے جاؤ گے، اسلام
کو مٹانے کے لیے کربلا کے میدان میں پہنچی ہے. اسلام کو مٹانے کے لیے جب یزیدی طوفان چلا تھا, یزیدی آندھی چلی گئی, نبی کا کلمہ پڑھنے والے نبی کے دین کو مٹانے کے لیے جب آگے بڑھے تھے تو مصطفیٰ کے شہزادے نے اپنے اولادوں کی قربانیاں پیش کر دی, اپنے بھتیجے اور بھانوں کو اللہ کی راہ میں قربان کر کے اور خود اپنی قیمتی جان راہ خدا میں شہید کروا کے اسلام کو مٹنے سے بچایا. تو جو احسان شناس ہوتا ہے اپنے محسنوں کو یاد کیا کرتا, جو احسان جانتا ہے احسان مانتا ہے وہ اپنے محسنوں کو یاد کیا کرتا ہے. ہم میرا اللہ کی دوسری مخلوق بھی اس وقت
میرے باپ نے ادب کے ساتھ شرکت کر کے سدرے مصطفیٰ سوال کرنے کی ساتھ دے آئے المحفوظ کتاب کا نام ہے سرکار اعلی حضرت فرماتے ہیں ہر بارہ بارہ شریف کی بارہ تاریخ کو میں رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی میلاد کرنا چاہتا ہوں. ایک دفعہ ایسا ہی ہوا, میں نے اپنے گھر کو سجایا, ڈیکوریشن کیا, آراستہ کیا اور سارے شام سے لے کر اپنے سرکار کی میلاد بن گیا. شاہ کے لوگ آ رہے ہیں, علماء آ رہے ہیں, فلانے آ رہے ہیں, سرور آ رہے ہیں, ارے کم آ رہے ہیں, تھوڑی دیر کے بعد کیا دیکھا, ایک بندر آیا. بندر آیا بڑے ادب کے ساتھ, لوگوں نے مارنا چاہا, پھلانا چاہا. میں نے کہا اسے مت روکو, جس طرح تم مصطفیٰ کے دیوانے ہو ویسے یہ مخلوقات بھی مصطفیٰ کے دیوانے ہیں. جیسے تم سیدھے رسول سننے کے لیے تمہارے لیے سیدھے رسول خود کی خطا ہے, ویسے ان کے لیے تم پریشان مت کرو. آپ فرماتے ہیں تو کہ جب تک سیدھے رسول ہوتا رہا ادب کے ساتھ وہ بندر دروازے پہ کھڑا ہو کر مصطفیٰ کی میلاد سنتا رہا. زمین و سما تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چناما تمہارے لیے, یا رسول اللہ فرد دو جہاں تمہارے لیے, دہن سما تمہارے لیے, بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے, ہمارے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے, اور سیادت کل, عمارت کل, عنایت کل, امامت کل, ولایت کل, حکومت کل, خدا کے یہاں تمہارے. اور آگے بڑھے اسی بریلی شریف کے بغل میں ایک شہر گنج مراد آباد, وہاں بہت بڑے محدث اور بہت بڑے ولی گزرے, بہت بڑے ولی کے کام حضرت علامہ فضل الرحمان گنج مراد آباد. ہر سال بارہویں شریف کے موقع پر رسول پاک علیہ السلام کے محفل میلاد کو سجانے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں اور پوری مسجدوں کو, مدرسوں کو, سڑک کو آراستہ کرتے ہیں. اس زمانے میں الیکٹرسٹی نہیں تھی, موم بتی جلا کر چلانا کیا جاتا تھا, موم بتی جلا کر چلانا کیا جاتا تھا. تقریباً پورے مسجد میں 111 موم بتی جلا کر میلاد مصطفیٰ پڑھ رہے ہیں. محدث گنج مراد آباد ایسا پوچھا ہے کہ اصل میں ہو رہا ہے کہ رسول نے انتظام کیا گیا ہے, انتظام خرچ کیا گیا ہے, یہ سب فضول خرچی ہے, نہیں کرنا چاہیے. محدث گنج مراد آباد نے کہا فضول خرچی نہیں ہے بھائی, اللہ نے جن کے سجدے میں دیا ان کی محبت میں رکا رہی ہے, جن کے صدقے میں اللہ نے دیا ہے انہیں کے صدقے میں ہم لٹا رہے ہیں. اور رب قرآن تمہارے باپ کے ساتھ فرماتا ہے لئن شکرتم لأزیدنکم وإن کفرتم إن عذابی لشدید. اے لوگو سنو, اگر تم میری نعمتوں کا شکرانہ ادا کرتے رہو گے تو ہم تمہاری نعمتیں بڑھاتے رہیں گے, اگر تم ناشکری کرو تو میرے سرکار سے پڑھ کر اللہ کی کوئی اور نعمت ہو سکتی ہے؟
وہ میرے سرکار وہ نعمت ہے جس کے بارے میں رب نے فرمایا اللہ نے مومنوں پر احسان فرمایا کہ انہیں میں سے رسول کو مبعوث فرمایا. اللہ کی سب اللہ کی ساری نعمت ہے, زمین بھی اللہ کی نعمت ہے, آسمان بھی اللہ کی نعمت ہے, ہواؤں کا سمندر بھی اللہ کی نعمت ہے, ماں باپ اللہ کی نعمت ہے, زندگی کی بہار بھی اللہ کی نعمت ہے, مگر اللہ نے ان نعمتوں پہ احسان نہیں کرایا. کیوں؟ اس لیے کہ احسان بڑی نعمت پہ کرایا جاتا ہے. پتہ چلا مچھلیوں کے لیے ساری دنیا کے لیے ہے. اے لوگوں, جہاں آمد رسول
مصطفیٰ نے تیرتوں کو سنبھالا ہے، سو سو بولو، مصطفیٰ نے روزوں کو بسایا ہے، مصطفیٰ نے تیرتوں کو تیرایا ہے، مصطفیٰ نے یتیم کے سر پہ دست نبوت پھیرا ہے، مصطفیٰ نے بیواؤں کے اکثروں کے آنسر ڈالا ہے، جشن عید میلاد النبی کے موقع پر دواؤں کا ایک پیکٹ بھرا ہے، اگر بغل میں قریب میں کوئی ہاسپٹل ہے تو مریضوں کو لے جا کر کے یہ دواؤں کا پیکٹ دیجیے، اگر یہ نہیں ممکن ہو تو آپ پھلوں کا ایک پیکٹ بنائیے، مختلف طریقے کے پھلوں کا پیکٹ بنائیے اور جا کے بیماروں کو دیجیے، مریضوں کو دیجیے اور وہاں والوں کو کہہ دیجیے اور اپنے پیغام